अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, अगर आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ज़िंदगी को एक सफ़र समझें तो इस सफ़र का सबसे रोशन हिस्सा उनका ईमान, शुजाअत और इल्म है, और सबसे तूफ़ानी और बहुत सी आजमाइशों से भरपूर और बहुत सी गलत फहमियों से घिरा हुआ हिस्सा इनकी खिलाफत है। ये वो दौर है जिसे पढ़ते हुए कलम कांप जाता है और किसी भी मौरख पर लाजिम है कि एहतियात से चले, इंसाफ से देखे और जज्बात को तहकीक के आगे न आने दे, क्योंकि ये वो दौर है जिसमें मोहब्बत भी थी, साजिशें भी थी, गलत फहमियाँ भी, और बड़े बड़े किरदार एक दूसरे के सामने भी आए, मगर नीयत सबकी उम्मत की खैर की ही थी। आज हम इसी नाजुक दौर में दाखिल होने वाले हैं, इस दौर में जहां फितने ऐसे उठे जिन्होंने सारी उम्मत को हिला कर रख दिया। चलें तारीख के इस कठिन मगर रोशन सफ़र को शुरू करते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की शहादत ने उम्मत को टुकड़े कर दिया। शहर मदीना चीखों से गूंज रहा था, लोग खौफ में थे और हर तरफ एक सवाल था, अब उम्मत का रहबर कौन होगा। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम के दिल एक ही आवाज़ पर ठहरे, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मगर हैरत की बात यह है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने शुरू में ये जिम्मेदारी लेने से इनकार करते हुए फरमाया, इस नाजुक वक्त में मैं सबसे ज़्यादा नाकदार शख्स हूँ, हुकूमत को संभालना मेरी ख्वाहिश नहीं है। लेकिन लोग पीछे न हटे। वो जानते थे कि इस बहरान में एक ऐसा शख्स चाहिए जो बहादुर हो, आलिम हो, मुनसिफ हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब तरीन समझ रखने वाला हो, और सबसे बढ़कर फितनों को रोकने वाला हो। आखिरकार हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खिलाफत कबूल की, लेकिन यह ताज नहीं था, यह तो आग का हार था। तो दोस्तों, ये वो मुकाम है जहां ज्यादातर लोग तारीख को गलत समझ लेते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कातिलों का पीछा क्यों ना कर सके? क्या वजह थी कि इंसाफ में ताखीर हुई? असल हकीकत यह है, नंबर एक, कातिल पकड़े ही नहीं जा रहे थे, वो बागी गिरोहों में छुपे थे, पहचान नामुमकिन थी। नंबर दो, मदीना में बगावत के आसार जोर पकड़ रहे थे। अगर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फौरन गिरफ्तारियों का ऐलान करते तो बगावत पूरे अरब में आग की तरह फैल जाती। नंबर तीन, सबसे पहले मुल्क को मुस्तहकम करना जरूरी था, वरना कातिल तो बाद में पकड़े जाते, लेकिन इस्लाम की रियासत खुद टूट जाती। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूरी बसीरत से फैसला किया कि पहले मुल्क को संभालो, फिर कानून हाथ में लो। यही वो हिकमत थी जो बहुत से लोग समझ न सके, और यूं गलत फहमियां पैदा हो गईं। जंगे जमल एक गलत फहमी जो पहाड़ बन गई। यहां तारीख का सबसे दर्दनाक मोड़ आता है। एक तरफ थी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, और साथ थे हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु, तीनों इस्लाम के अजीम सितारे। इनका मकसद था उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के कातिलों को फौरी सजा दी जाए। दूसरी तरफ हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी बिल्कुल यही चाहते थे, लेकिन तरीका मुख्तलिफ था। दोनों जानिब नीयत पाक थी, मगर दोनों के दरमियान बदगुमानी फैलाई गई। ये काम था साजिशी अनासर का, जो नहीं चाहते थे कि उम्मत मुत्तहिद हो। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कई खत भेजे, सफ़ीर भेजे, ताकि बातचीत हो जाए। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने भी मसालिहत के लिए अपनी रजामंदी जाहिर की। दिन के वक्त दोनों लश्कर एक दूसरे से मिले, हाथ मिलाए, माहदा तक बन गया।
کہ صبح صادق ہوتے ہی قاتلوں کے خلاف مشترکہ کارروائی ہوگی، لیکن رات کے اندھیرے میں وہی فتنہ گروہ حرکت میں آ گئے۔ انہوں نے دونوں لشکروں پر اچانک حملہ کر دیا۔ لاٹھی، تلواریں، آگ، ہر طرف چیخو پکار۔ صبح ہوتے ہی جنگ چھڑ چکی تھی اور کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ لڑائی شروع کس نے کی۔ یہ جنگ کسی کی مرضی سے نہیں ہوئی، یہ غلط فہمیوں کا وہ دھماکہ تھا جس نے امت کو دو حصوں میں بانٹ دیا۔ جنگ ختم ہوئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی دل کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، انہیں احترام کے ساتھ اونٹنی سے اتارا، اپنے خاندان کی عورتوں کے ساتھ حفاظت سے مدینہ بھیجا۔ یہ منظر تاریخ کے صفحات پر آج بھی جگمگاتا ہے۔ جنگ صفین ایک ایسا ٹکراؤ جسے دونوں فریق روکنا چاہتے تھے۔ یہاں مقابل تھا امیر معاویہ، وہ شام کے گورنر تھے، اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی رشتہ دار بھی۔ ان کا موقف بھی یہی تھا کہ جب تک قاتل پکڑے نہیں جاتے ہم بیعت نہیں کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بار بار دعوت دی کہ آؤ بیعت کرو، پھر مل کر قاتلوں کو پکڑتے ہیں، لیکن حالات بہت خراب تھے۔ قتل عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاندان کو زخمی کر دیا تھا۔ صفین کے میدان میں دونوں لشکر آمنے سامنے آئے، مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ 1 ماہ تک دونوں نہیں لڑے، صرف مذاکرات ہوتے رہے۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ مقصد جنگ نہیں تھا بلکہ مسئلے کو سمجھنا تھا۔ مگر پھر لڑائی شروع ہوئی، اور یہ وہ جنگ تھی جس میں دونوں طرف صحابہ تھے، دونوں طرف عبادت گزار، دونوں طرف بہادر اور سچے لوگ۔ یہ وہ جنگ تھی جس میں حق کسی ایک طرف نہیں رکھا جا سکتا۔ دونوں اپنی نیت میں مخلص تھے، بس طریقہ مختلف۔ قرآن نیزوں پر وہ لمحہ جس نے تاریخ موڑ دی۔ جب صفین کی جنگ اپنے آخری مرحلے میں تھی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج غالب آ رہی تھی، اسی وقت شام کے فوج نے قرآن کو نیزوں پر اٹھا دیا۔ جنگ رک گئی، مسلمان حیران ہو گئے، ایک دوسرے کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے لگے۔ عراقی لشکر کے کئی نوجوان بول اٹھے، ہم قرآن کے سامنے کیسے لڑ سکتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھے کہ یہ ایک سیاسی چال ہے۔ انہوں نے کہا، یہ قرآن نہیں، یہ ان کا ہتھیار ہے، ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں۔ مگر ان کی اپنی فوج کے ہزاروں افراد نے کہا، نہیں، اب حکمیت ہوگی، فیصلہ قرآن کے مطابق ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجبور ہو گئے اور حکمیت پر راضی ہونا پڑا۔ یہ فیصلہ بعد میں تاریخ کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوا، کیونکہ اس سے ایک نیا فتنہ پیدا ہوا۔ خارج اسلام کی پہلی انتہا پسند جماعت۔ جب حکمیت ہوئی تو اسی لشکر کے ایک گروہ نے اچانک نعرہ لگانا شروع کیا، حکم صرف اللہ کا ہے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انسانوں کو حکم مان لیا ہے۔ یہ لوگ جذباتی، جذبات کے غلام اور علم کے بغیر تھے۔ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ چھوڑ دیا اور اپنی الگ جماعت بنا لی۔ یہی گروہ آگے چل کر عام مسلمانوں کو کافر کہنے لگا، راستوں میں ڈاکے ڈالنے لگا، عورتوں اور بچوں تک کو قتل کرنے لگا اور حکومت کے خلاف بغاوت کرنے لگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخری حد تک سمجھایا، بات کی، دلیل دی، مگر وہ باز نہ آئے۔ آخری حل جنگ نہروان، جہاں خارج کو شکست ہوئی مگر ان کا زہر ختم نہ ہوا۔ شہادت کا لمحہ، ایک ایسا انجام جو صرف اولیاء کو ملتا ہے۔ 17 رمضان، فجر سے پہلے کی گھڑیاں، مسجد کوفہ خاموشی سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت کے لیے جا رہے تھے۔ ابن ملجم، ایک خارجی، چھپ کر بیٹھا تھا، زہر میں بجھی ہوئی تلوار لیے۔ جیسے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدے سے سر اٹھاتے ہیں، وہ حملہ کر دیتا ہے، خون بہنے لگتا ہے، مگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لبوں پر آخری الفاظ، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، میں کامیاب ہو گیا۔ تو دوستو، یہ کامیابی کسی عام شخص کو نہیں ملتی، یہ ان کو ملتی ہے جنہوں نے ساری زندگی اللہ کے راستے میں گزاری ہو۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور ہمیں ایک بہت بڑی حقیقت سکھاتا ہے۔ اختلاف ہو سکتا ہے، غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، لیکن نجتوں کا فیصلہ صرف اللہ کرے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت پہاڑ کی طرح مضبوط تھی، مگر ان کی محبت، علم اور انصاف سمندر جیسی گہرائی رکھتے تھے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اس دور کو تعصب سے نہیں، علم سے پرکھیں، تاریخ کو جانچیں، دل کو کھلا رکھیں اور امت کی وحدت کو ہمیشہ قائم رکھیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔